या ये मुल्क बचेगा या ये करप्ट लोग बचेंगे। नई हुकूमत आई है तो कुछ थोड़ी सी और खंजर जनी होगी। फुल टाइम इंटीरियर मिनिस्टर की जरूरत है। नवाज शरीफ साहब, उनकी साहबजादी मरियम नवाज शरीफ, उनके नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट के ऊपर डाले जाएंगे। नई हुकूमत आई है तो कुछ थोड़ी सी और खंजर जनी होगी। आज हमारे सारे मसले ये हैं कि हमारे खर्चे ज्यादा और हमारी आमदनी कम है। कोई ठोस रोड मैप नहीं है। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। रात गए इमरान खान बहैसियत वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने तकरीर की, और अगर ये कहा जाए कि ये एक ताज़ा हवा का झोंका था या उससे कम नहीं था तो गलत नहीं होगा। उन सब अमूर, उन सब टॉपिक्स के ऊपर रोशनी डाली गई जो इससे पहले ना कहे गए ना सुने गए, चाहे वो बेवाओं का स्टेटस हो, चाहे वो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन हो, चाहे वो गली के अंदर रुलने वाले बच्चे हों, चाहे वो मदारिस के तुलबा और उनका मुस्तकबिल हो, चाहे वो क्लाइमेट चेंज हो, दरख्त लगाने की बात हो, चाहे वो बात हो इधर इदारा जाती रिफॉर्म्स, इस्लाहात लाने की, तमाम तरह अमूर पे बात की गई। बहुत से पाकिस्तानियों के नज़दीक ये एक बहुत ट्रांसफॉर्मेशनल रोड मैप था जिससे पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है वो सुनहरा लगना शुरू हो गया है, पाकिस्तान में भी लोगों के लिए, बाहर रहने वाले लोगों के लिए भी। बहरहाल ये क्रिटिसिज्म अपने तई अपनी जगह वज़न ज़रूर रखता है कि पॉपुलिज्म या पॉपुलर नारे या ये एक पॉलिसी का मुतबादिल नहीं हो सकता। एक हिंट ऑफ नाइविटी भी पाई गई इमरान खान साहब के बयानात में, मुईशत के हवाले से, ऑस्टेरिटी के हवाले से, लेकिन ये भी कहना गलत ना होगा कि हकीकी तब्दीली, ट्रांसफॉर्मेशन जब आती है तो वाकई मुआशरे की बात होती है, आम आदमी की बात होती है, सोसाइटल चेंज की बात होती है, जो बहरहाल इमरान खान साहब ने ज़रूर की। बट द फैक्ट रिमेंस के उधर अरफात के मैदान में नाजरीन लाखों आज़मीन हज खुतबा हज सुन रहे थे, और इधर इस्लामाबाद में नई काबीना का पहला इजलास मुनक्कद हुआ। पहले ही इजलास में वज़ीर आज़म की सादगी को मिसाल बनाते हुए काबीना ने भी तब्दीली की पेशबंदी कर दी। काबीना ने यह फैसला किया कि कोई वजीर या कोई एडवाइज़र, कोई मुशीर सरकारी खर्च पर बैरून मुल्क इलाज नहीं कराएगा। एक सरकारी गाड़ी रखने की इजाज़त ज़रूर होगी। वज़रा कम मगर ज़रूरी अहम दौरे करेंगे, और वज़ीर आज़म 3 माह तक कोई बैरून दौरे पर नहीं जाएंगे। बड़े फैसलों में से एक ये भी था कि काबीना ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा का नाम ECL पर डालने की मंजूरी दे दी है। वजारत कानून और वजारत दाखिला को हदायत जारी की गई है कि साथदार हसन नवाज और हुसैन नवाज के रेड वारंट पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। मगर जिस तरह मैंने कहा कि अगर ट्रांसफॉर्म ही करना है, तब्दीली ही लानी है, तो यकीन जानिए कि असल तब्दीली और ट्रांसफॉर्मेशन तब आती है जब एक रूथलेस एप्लीकेबिलिटी ऑफ लॉ होती है, अक्रॉस द बोर्ड एप्लीकेबिलिटी ऑफ लॉ होती है, और इस रूथलेस एप्लीकेशन ऑफ लॉ से कोई नहीं बच सकता। तो अगर आप बात आज करेंगे हसन की, हुसैन की या इसाक डार साहब, साबिक वजीर ख़जाना की, तो पूछा जाएगा कि जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ को कौन प्रोटेक्शन दे रहा है, वो इस जुमरे में क्यों नहीं आ रहे, रेड वारंट्स की हदायत उनके लिए क्यों नहीं दी गई, या क्या आज भी नए पाकिस्तान के तसव्वुर में भी पर चलते हैं। बहरहाल ये फैसला भी किया गया आज नाजरीन की वजारत दाखिला और वजारत कानून जो है वो एवनफील्ड प्रॉपर्टीज़ के मामले पर बरतानिया से रब्ता करेगी, और वज़ीर आज़म इमरान खान ने रात ही कौम से वादा ये भी किया था कि लूटी गई दौलत की वतन वापसी यकीनी बनाएंगे। मनी लॉन्ड्रिंग और बदनवानी के खिलाफ खान साहब का पहला अमली कदम जो है वो उठ चुका। वो जो कभी फ़ोन कॉल्स पर अदालतों से फैसले लिया करते थे उसके आदी थे, या फिर मुबैना काले धन को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए अपने ही वज़ीर आज़म को नाअहली की भली चढ़ा देते थे, अब या तो सलाखों के पीछे हैं या फिर हिफाजती ज़मानत पर हैं। तब्दीली की चली इस हवा में आम गुमान यही है कि एक दूसरे के काले धन का तहफ़्फ़ुज़ अब नहीं चलेगा। नए पाकिस्तान का अज़म और इरादा भी नया है, ख्वाब भी नए हैं, मगर इन ख्वाबों की ताबीर स्टेटस को के लिए नरम गोशा रखते वज़रा कैसे करेंगे? दैट्स द क्वेश्चन वी आर मोस्ट इंटरेस्टेड इन। कि तब्दीली के नारे तो हैं ऑफ कोर्स, और वो एक फ़िज़ा भी महसूस हो रही है। बहैसियत एक सहाफ़ी वो एक्साइटमेंट हम भी महसूस कर रहे हैं, लेकिन काबीना में कोई जवान चेहरा क्यों दिखाई नहीं दे रहा? PTI की अलामत लोग क्यों नहीं दिखाई दे रहे? इस्लाहात और गुड गवर्नेंस के इरादे भी इत्तेहादियों की मौजूदगी में पूरा करना आसान नहीं। पार्टी के अंदर भी एज वी स्पीक पावर पॉलिटिक्स के बड़े चेहरे मौजूद हैं और इलेक्टेबल्स की बहुतात भी।
मगर ये तासुर कि वज़ीर आज़म की ज़ात में तब्दीली नीचे तक, ऊपर से नीचे तक ये ट्रांसपोर्ट होगी, ये सफ़र करेगी कि ड्राइविंग सीट पर बैठे बहरहाल खान साहब रिफॉर्म्स के एजेंडे पर बड़े क्लियर हैं, बड़े वाज़े हैं और करप्शन के ख़ात्मे के लिए पुरअज़म हैं। तो बहरहाल ये भी हैरान कुन है कि वज़ारत दाखिला जैसी एक बड़ी अहम वजारत का बोझ भी वज़ीर आज़म इमरान खान के अपने ही कांधों पर है। अमन व अमान की सूरत हाल से लेकर नादरा और पासपोर्ट ऑफिस तक इस वजारत को चलाना हरगिज़ आसान काम नहीं है। और इसी तर्ज पर जब मियाँ साहब ने वजारत खारजा एंड फॉर ब्रीफ फाइल वजारत दिफा भी हाथ में रखी, तब भी 400 एतराज़ उठे थे, क्रिटिसिज्म हुआ था और बेजा हुआ था, हमने इसका नुकसान भी उठाया था। सो फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट इंप्रेशन के मिज़दार। अगर 3 माह में पब्लिक इंप्रेशन के लिए ही ये सब कुछ हो रहा है, सवाल इसके बाद पैदा होगा आफ्टर द फर्स्ट 100 डेज ऑफ यू बीइंग इन पावर कि इस पे अमल दरामद अगर ना हुआ तो अवाम का रद्द अमल क्या होगा। द ऑपोजिशन विल बी फेयर्स एंड रूथलेस। और अगर एक वज़ीर आज़म के अज़म से ही इदारा जाती और रवायती ढांचे में एक तब्दीली रूनुमा हो जाती है इंशाअल्लाह ताला, तो वाकई ये तो कमाल हो जाएगा। एक वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद इसके ऊपर बात करेंगे और मुमकिन चैलेंजेस जो हैं इस कमाल के रूनुमा होने के लिए उस हवाले से बात करेंगे। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ मौजूद हैं मलिक अहमद खान साहब, तर्जुमानी करते हैं, पंजाब गवर्नमेंट की करते थे। हमारे साथ नसीम ज़हरा साहिबा, सीनियर सहाफ़ी, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद शेर अली को शिकस्त देने वाले PTI के स्टॉलवर्ट फ़ारूक हबीब साहब हमारा साथ दे रहे हैं। लास्ट पर नेवर द लीस्ट हमारे साथ मौजूद है पीपल्स पार्टी की मेंबर कौमी असम्बली शाहिदा रहमानी साहिब। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप इजाज़त दें, मैं खुरम दस्तगीर साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, उनसे आगाज़ करूँगी। खुरम साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खुरम साहब, एक दो सवाल हैं ब्रीफली आपसे, मगर टू बिगिन विद आई वुड लाइक योर इनपुट। आपको तकरीर कैसी लगी इमरान खान साहब की रात गए? तकरीर के बारे में तो यही कहा जा सकता है कि खुशी से मरना चाहते अगर एतबार होता, क्योंकि एक कठपुतली वजीर आजम ने एक पिंजरे में से खिताब कर दिया है जो उनके लिए बनाया गया था, लिहाजा उस पिंजरे के अंदर ही रहे। वो फॉरेन पॉलिसी की तरफ नहीं गए, वो सिक्योरिटी पॉलिसी की तरफ नहीं गए, वो बजट की जो एलोकेशन है उसकी तरफ नहीं गए, वो फेडरलिज्म की तरफ नहीं गए। तो जिस पिंजरे में उनको रखा गया था उसमें उन्होंने कुछ बातें कर दी टैक्स पॉलिसी के बारे में। और दूसरा ये है कि उनको दोबारा से शायद बताना पड़ेगा कि वो कठपुतली वजीर आजम है, कठपुतली वजीर आला नहीं है, क्योंकि 90% जो बातें उन्होंने की उनका ताल्लुक जो है वो सूबाई हुकूमतों से है। और उस मामले में फेडरल गवर्नमेंट सूबाई हुकूमतों को, चाहे उनकी अपनी पार्टी की हुकूमत क्यों ना हो, सिर्फ एडवाइस कर सकती है, उनको हुक्म नहीं दे सकती। तो इस मामले में उन्होंने एक खिताब किया। मैं फिर भी ये कहूंगा कि चाहे कठपुतली ही सही, लेकिन बहरहाल वो अब एक ओहदे पर मुतमक्किन है और उनको जो अल्लाह करे वो पाकिस्तान के लिए बेहतर काम करें। अगर वो करेंगे तो हमें भी खुशी होगी कि पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। लेकिन क्योंकि मांगे टांगे की काबीना है, कहीं ज्यादातर काफ लीग से है, कहीं पीपल्स पार्टी की तरफ से है, तो और उनकी कारकर्दगी हम पहले देख चुके हैं, लिहाजा एक दफा फिर जो है वो देखेंगे कि ये क्या काम करते हैं। तो यू थिंक इट वाज अ लॉट मोर पॉपुलिज्म देन पॉलिसी, और वो मुतबादिल नहीं हो सकता उसका, बट मगर ये तो मानेंगे ना जी। बात यह है कि इन जो तरीकेकार हमने देखा है खासतौर पर पिछले 4 साल से, क्योंकि कंटेनर पे तकरीर करना बहुत आसान है, इस तरह की आके कर देना कि ये सिर्फ एक लिस्ट थी ना जी इनकी ख्वाहिशात की, तो ख्वाहिशात की तो अगर तवील लिस्ट मैं भी बना सकता हूँ, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए उन्होंने जो लोग जिन्होंने आज सुबह हल्फ उठाया है, वो तो कोई ज्यादा हमारे ज़हनों में एतमाद पैदा नहीं कर रहे कि ये वो लोग हैं वो जो उस विजन को इम्प्लीमेंट करेंगे, क्योंकि हम इन लोगों में से अक्सर को देख चुके हैं। और जिस तरह की बातें लेकिन अभी यू टर्न, अब एक पुरानी बात होगी इमरान खान साहब के बारे में, लेकिन फौरन यू टर्न होना शुरू हो गए ना जी। पहले कहा तकरीर में कि जी तमाम गाड़ियां बेच देंगे, आज जब काबीना के बाद फैसला किया जाएगा जी गैर जरूरी गाड़ियां बेचेंगे।
اب غیر ضروری کا فیصلہ جو ہے وہ آپ اور میں بیٹھ کے کر لیں گے. مجھے ایک بات بتائیے سر, ایک غلطی جو میاں صاحب نے بھی کی اور اس پہ بہت کرٹیسزم ہوئی اور ویلڈ ہوئی, پہلے دفاع پھر وزیر خارجہ فار دا لانگسٹ ٹائم پورٹ فولیوز اہم ترین اپنے پاس رکھے. آج داخلہ کا, انٹیریئر کا اہم ترین پورٹ فولیو جو ہے وہ خان صاحب اپنے پاس رکھ رہے ہیں. ڈو یو تھنک اٹس اے وائز ڈیسیژن؟ نہیں, دیکھیں نا, صرف داخلہ تو نہیں ہے نا, پوری وزارتوں کی ایک طویل لسٹ ہے جو انہوں نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہے نا. آپ اگر منگوائیں گی تو غالباً کوئی تقریباً 15 ایسی وزارتیں ہیں جن کے اس وقت ایکچوئل انچارج جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہی ہیں. تو 15 وزارتیں اپنے, کیونکہ 21 وزراء ہیں اور ان میں سے جو ہیں چونکہ 4 مشیران بھی ہیں, تو لہٰذا بہت سارے اب ایکچوئل محکمے تو موجود ہیں. یا تو جس طرح وعدہ فرمایا تھا کہ وزارت اطلاعات کو ہم ختم کریں گے, وہاں تو وزیر صاحب نئے آ گئے ہیں ہمارے بھائی اور دوست. اسی طرح جو ہے وہ انہوں نے 15 وزارتیں اپنے پاس رکھ کر ظاہر ہے وہ سارا کام کرنا چاہتے ہیں. انٹیریئر کا کام بھی یہ ہے کہ جب وزیر اعظم کے پاس ویسے ہی ایک اتھارٹی ہے کہ وہ ہر منسٹری کو کر سکتا ہے, لیکن نظر یہی آیا کہ یہ جو وزارت داخلہ کا چارج انہوں نے ان کے پاس رکھا ہے, وہ جو نواز شریف اس کے خاندان کو ذاتی ایذا پہنچانے کا جو انتظام ہے نا جی, وچ ہنٹنگ کا, وہ انہوں نے کیا ہے. دیکھیں, جو شخص اور اس کی بیٹی, اس کا داماد خود رضاکارانہ طور پر ملک واپس آئے ہوں اور خود جیل میں چلے گئے ہوں, ان کو ECL پہ ڈالنا میں سمجھتا ہوں ایذا رسانی ہی ہے اور کوئی بات نہیں ہے. اور شاید اسی لیے وزارت داخلہ کا قلمدان اپنے پاس رکھتا ہے کہ ڈائریکٹلی حکم فرما دیں. اوکے, اور آپ نے ایک دفعہ مجھے یاد ہے فیمسلی میرے شو پہ کہا کہ بھاری پتھر اٹھانا آسان نہیں اور ہم یہ نہیں اٹھا سکے. وہ بھاری پتھر مشرف تھا. اب آپ نے دیکھا ریڈ وارنٹس حسن حسین اسحاق ڈار صاحب کے لیے جو ہیں ان کے احکامات دے دیے گئے کہ اس پہ کام کیا جائے, مشرف صاحب کا نام نہیں لیا گیا. آج بھی کیا وہ بھاری پتھر ہے اور کہیں نہ کہیں آپ انڈرسٹینڈ کریں گے بیکاز بن دیر, بھگت چکے ہیں؟ جی بھاری, یہ جو مشرف والا بھاری پتھر ہے وہ تو اس پنجرے کے باہر ہے نا, جس میں عمران خان صاحب کو اب مقید کیا گیا کہ آپ کی یہاں تک حد ہے آپ کی اتھارٹی کی, آپ یہیں تک رہیں گے, اس کے بعد آپ آگے نہیں جا سکتے. تو مشرف تو اس سے باہر ہے. اور اسی لیے جب ہمارے بھائی سے پوچھا گیا وزیر اطلاعات صاحب سے, تو انہوں نے کہا کہ کابینہ نے اپنے پہلے اجلاس میں ایک جیل شدہ شخص کو تو ECL پر ڈال دیا جس کا کوئی چانس نہیں ہے کہ وہ ملک سے باہر بھاگ سکے. لیکن انہی میرے بھائی وزیر نے فرمایا کہ جناب مشرف کا معاملہ ہم نے ڈسکس نہیں کیا, کیونکہ کابینہ کے پاس تو مشرف کا بس ڈسکس کرنے کا وقت ہی نہیں ہے. وہ تو نواز شریف اس کے خاندان کو ایذا رسانی, جس کو وہ احتساب کا نام دیتے ہیں, اس کے اوپر مشن پر جو ہے اس وقت عمل پیرا ہے. سر وقت ابھی آسان نہیں ہوا. اصغر خان کیس بھی FIA نے بھی دیکھنا ہے. وہ ڈائریکٹلی کہتے ہیں کہ FIA کو میں دیکھنا چاہتا ہوں, میں نہیں چاہتا کوئی غلط بات ہو یا نہ کارروائی کی جائے. وہ اصغر خان کیس جو فائلوں تک جو ہے محدود رہا. اب عمران خان صاحب جو پہلے بھی ماضی کے اندر ان کے بیانات بھی ہیں اصغر خان کیس کے حوالے سے, یہ میں پھر کہوں گا کہ ابھی تک ہم نے اس ملک میں جو احتساب دیکھا ہے اور اس میں کوئی ساری جماعتیں شامل ہیں, وہ احتساب دراصل انتقام تھا. ابھی تک ہم بے لاگ اور غیر جانبدارانہ احتساب کا سراب ہے جو ہمیں دور سے نظر آتا ہے, ہم ان تک پہنچ نہیں سکے. اللہ کرے عمران خان صاحب یہ کر لیں. لیکن میں پھر کہوں گا کہ جس قسم کی انہوں نے اپوائنٹمنٹس کی ہیں اپنی کابینہ میں بھی, جناب پنجاب کے اسپیکر اور جناب وزیر اعلیٰ صاحب جو بنائے ہیں, بلوچستان کے جو وزیر اعلیٰ بنے ہیں, جو خیبر پختونخوا میں ہمارے بھائی وزیر اعلیٰ بنے ہیں, تو ان سے تو کوئی اعتماد واضح نہیں ہوتا کہ بھئی واقعی کوئی جو ہے یہاں سیریس ہے احتساب کرنے میں, کیونکہ سب کے اوپر بہت سیریس ایشوز ہیں اور انہی لوگوں کو وہ تمام اتھارٹی دے دی گئی ہے. اور یہ بھی ایک بڑا ایشو ہے کہ وہ تمام ادارے جن کو نواز شریف کو گرانے کی جو جد و جہد تھی, اس میں وہ ادارے بھی انہوں نے اپنے آپ کو تباہ کیا, چاہے وہ جوڈیشری تھی, چاہے وہ الیکشن کمیشن تھا, میڈیا کے اوپر آج تک پابندی ہے. کیا کابینہ نے آج یہ ڈسکس کیا کہ میڈیا کے اوپر کس قسم کا جو ہے وہ ایک شکنجہ کسا ہوا ہے؟ پر کابینہ کو نے فنڈامنٹل رائٹس تو ان کا ایشو ہی نہیں ہے نا جی, ان کا ایشو یہی ہے کہ نواز شریف کو ECL پہ ڈالو. بہت بہت شکریہ. خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.
नसीम ज़हरा साहिबा, मुझे एक बात बताइए कि पीएम की कैबिनेट, द स्वेयरिंग इन टुडे, द सिलेक्शन, तनकीद ये भी बहुत हो रही है कि आपके 5 में से 3 एडवाइज़र्स, आपके 15 में से 9 वज़रा जो हैं मुशर्रफ की बाकियात में से हैं, दे हैव बीन हिज टीम मेंबर्स। आपको कैबिनेट सिलेक्शन के हवाले से आपकी क्या एवैल्यूएशन है? देखिए मेहर, मेरा ख्याल है कि कैबिनेट में पीपल्स पार्टी शायद अगर हम कहें एक ऐसी पार्टी है जिसने कि इधर उधर से लोग नहीं लिए, क्योंकि एन और क्यू और मुशर्रफ, ये तो आपने देखा कि एन में कितने लोग थे जनरल मुशर्रफ के काबीना के, और क्यू के कितने चले गए इनके एन के पास। तो ये एक पुरानी रीत है, और आप ये ज़रूर कहेंगी कि जो पुरानी रीत है तो नए पाकिस्तान में होनी चाहिए या नहीं, लेकिन यकीनन है, आपने देखा कि कितने ज़्यादा पुराने लोग हैं, जनरल मुशर्रफ की टीम के लोग हैं, फिर कोलिशन के भी लोग हैं, MQM एंड ये दूसरी जो पार्टी है बाप पार्टी वगैरह। बात ये है मेहर, सच्ची बात ये है कि जो अगर हम इमरान खान साहब की तकरीर से शुरू करें तो पर्सनली मुझे लगा बड़ी ज़बरदस्त तकरीर है। ये जो भी लोग कहते हैं कि कोई नई बात नहीं की, वो सब ठीक कहते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ने कोई आसमान से खींच के कोई नई चीज़ नहीं निकाली। ये अगर उनकी तकरीर आप सुने तो जो उनकी गुफ्तगू थी वो लग रहा था कि पाकिस्तानियों से गुफ्तगू कर रहे हैं। विक्ट्री स्पीच में उन्होंने कश्मीर की भी बात की, फॉरेन पॉलिसी की भी बात की। कल की जो तकरीर है, अब आप उसको पॉपुलिस्ट कह दें, लेकिन बात तो ये है, ये बात सच है मेहर, कि अगर शायद, और मैं बड़ी सख्त बात कहने लगी हूँ, एंड आई फील दैट वेरी स्ट्रांगली, शायद मेरे घर में जो मेरा पालतू जानवर है मेहर, वो ज़्यादा चैन में है बनिस्बत उसके कि पाकिस्तान में जो आम वो लोग हैं जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं, जिनका इनकम लेवल एक पर्टिकुलर सतह से नीचे है। तो जो रियासत है उसने अपना रोल अदा नहीं किया जो कि स्टेट का रोल होता है। तो उस हवाले से अगर आप इसको उस पैराए में देखें तकरीर को, तो मतलब मैं आपको बताऊं कि आज PMLN और नवाज शरीफ साहब और उनकी जो अपनी बात अपनी जगह है, उनकी पार्टी जो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी है, कितने वोट उसने लिए पार्टी ने, लेकिन सच बात यह है कि आज जिससे भी आप बात करें पाकिस्तान में, मतलब कि आज इस्लामाबाद में जिस भी से भी बात की मैंने उन लोगों से जो कि नवाज शरीफ साहब के बड़े ज़बरदस्त सपोर्टर हैं, उनके अलावा बात ही नहीं करते कोई, वो भी कह रहे थे कि ये जिस तरीके से बात की गई और उसमें बड़ी जान इसलिए थी क्योंकि एक लग रहा था कि एक एहसास से कोई इंसान बात करे। आई थिंक यू विल सी अ प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ऑफ सॉर्ट्स। इमरान खान है प्राइम मिनिस्टर होंगे। माय प्रॉब्लम इज, अगर आप मुझे इजाजत दें मैं ये लेकर आऊंगी आपके पास भी, फारूक हबीब साहब, मुझे ये बताइए, मेरा प्रॉब्लम कह लीजिए, या चलो आई डू अंडरस्टैंड कि एक रेजर शार्प मेजॉरिटी है, आई डू अंडरस्टैंड कि 4 वोटों की मार है आज वजीर आजम बदकिस्मती से, कुछ नंबर गेम ही ऐसी बनी है, मगर जो आप तब्दीली चाह रहे हैं, जो स्टेटस को से टक्कर लेना चाह रहे हैं, ये 4 या 5 वोट अगर उसकी जद में आ गए या अगर उन्होंने उठ के टक्कर ले ली तो गई तब्दीली, गए वजीर आजम साहब, गए ये सारे बुलंद बाग दावे। एक वक्फा लेंगे मगर फारूक हबीब साहब, उसके बाद आप प्लीज जरूर बताइएगा किधर हैं वो जवान चेहरे, वो लोग। अच्छा कंटिन्यू करें जी, कॉल आ गई है, सो जरूर हबीब साहब मुझे बताएं कि अली जैदी फॉर इंस्टेंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात हो रही थी, MQM को दे दी गई, वाडा साहब फॉर इंस्टेंस बात की जा रही थी, अगेन वो आगे दे दी गई। सो आई अंडरस्टैंड कि कॉम्प्रोमाइजेज है, मगर ये स्टेटस को जो वुज़रा भरे हुए हैं इस काबीना के अंदर, वो किस तरह लाएंगे ये तब्दीली, ये चेंज? देखें मेहर, सबसे पहले तो मैं पूरी कौम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर से जो है वो बादशाहत का खात्मा हो गया। नहीं हुआ एक मेरी गुजारिश सुन लेना, मैंने बड़ी बातें सुनी है, तेरा तहम्मुल से मेरी बात भी सुन लें। बात यह है कि पाकिस्तान जो कर्ज़ों के नीचे डूबा हुआ था, उसका प्राइम मिनिस्टर 1100 कनाल के घर में रहता था, 80 से ज़ायद गाड़ियाँ थी उसके पास बुलेट प्रूफ, जहाँ पर गरीब आदमी के पास खाने को रोटी नहीं थी। इमरान खान ने अपने ऊपर सादगी को अपनाया है, जो वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के, और जो आज काबीना का इजलास हुआ है उसके ऊपर उन्होंने पहली पाबंदी लगाई है काबीना के अरकान के ऊपर कि वो बैरूनी मुल्क जाकर अपना इलाज नहीं करवा सकते, मखसूस जो दौरे हैं वो नहीं कर सकते जाकर। देखें अपने एहसासे भी देंगे, मैं आपसे आगे लेके जाना चाहूंगा। देखें मेरी गुजारिश सुन लेना, यहाँ पर मेरा सवाल समझें और फिर उसका तफसीली जवाब दें। आई विल नॉट इंटरप्ट यू। देखें यहाँ पर अंडरस्टैंड आप इलेक्शन लड़के आए हैं ना हबीब साहब। देखें मेरी बात सुन लें, बात सुने। देखें बात ये है
کہ پاکستان کے اندر جو سٹیٹس کو ٹوٹا ہے، پہلے یہ بھی کہتے تھے کہ سٹیٹس کو نہیں ٹوٹے گا. عمران خان کا پرائم منسٹر پاکستان کا بننا یہ سٹیٹس کو کی شکست ہے. اور آپ کی جماعت اس صوبے سے تعلق رکھتی ہے جدھر فریال تالپور صاحبہ کی ایک فون کال کے اوپر ٹرانسفرز ہوں یا ریل اسٹیٹ مینیج کرنا ہو، یہ سارے ہیومرز نہیں ہیں، یہ گراؤنڈ ریالٹی ہے. دیکھیے جی مہر، بہت شکریہ. ابھی انہوں نے بات کی کہ یہاں پر جو ہے بادشاہت ختم ہوئی، تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ بادشاہت نہیں تھی، یہ جمہوری نظام تھا اور یہ تسلسل کے ساتھ اب یہ تھرڈ ٹینیور میں داخل ہوا ہے. سب سے پہلے تو ان کی تصحیح اس کے لیے کر لی جائے. دوسرا یہ وہی نظام ہے جس کے لیے کل تک یہی عمران خان جو آج بڑے محب وطن بن کر آج اسپیچ کر رہے ہیں، لیکن کل تک یہ کہتے تھے کہ اسی ایک سال پہلے تک پاکستانیوں کو کہا جاتا تھا کہ ہنڈی کے ذریعے پیسے بھیجیں، بینک کے تھرو نہ بھیجیں. بغاوت پہ اس قوم کو اکسایا جاتا تھا، سول نافرمانی کی بات کی جاتی تھی. کہا جاتا تھا کہ جی اگر آپ اتنے ہی محب وطن تھے تو آپ نے کس طریقے سے جمہوریت کے خلاف سازشوں کا حصہ بنے. آج آپ اسپیچ کریں، لیکن میں سمجھتی ہوں اس اسپیچ کے اندر بھی آپ نے نہ تو ویمن رائٹس کی بات کی، ویمنز کے لیے کوئی پالیسی نہیں دی، مائنورٹیز کے لیے کوئی پالیسی نہیں دی. آپ نے چھوٹے صوبوں کے حقوق کے لیے کوئی بات نہیں کی. 3 گھنٹے چلتے رہتے. اس طرح کی اسپیچز تمام وزرائے اعظم نے کی. جب بھی آتا کوئی یہ نہیں کہتا میں پاکستان کو کھنڈر بناؤں گا، کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں پاکستان کے لیے یہ خرابی کروں گا. ہر ایک ہوپ لے کے آتا ہے. لیکن کل جس طریقے سے بلوچستان ایشو پہ کوئی بات نہیں گئی، مسنگ پرسن کے حوالے سے کوئی پالیسی نہیں دی، وزارت داخلہ اپنے پاس رکھ لی گئی. اس وقت دہشت گردی کے اندر، الیکشن کے اندر جتنے جو شہدا ہوئے ہیں ان کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی گئی، دہشت گردی کی جنگ کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی گئی. اور پھر کہہ رہے ہیں کہ جی ایسی اسپیچ، آئیڈیل اسپیچ، ہر وزیر اعظم آتا ہے اور آئیڈیل اسپیچ کرتا ہے، لیکن اس کو اس طریقے سے کہنا. اور ابھی آپ نے بات کی کہ جی وہ فریال تالپور کے حوالے سے، ہر فریال تالپور کا یہ سب پرسپشن یہ کریٹ کیا گیا جس طریقے سے کل نواز شریف کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ جی لائیں. کل ہی وزیر اعظم ہاؤس کے اندر 200-250 افراد کا جو ہے ڈنر دیا گیا اور اس میں پرتعیش کھانے دیے گئے. یہ سادگی کی اعلیٰ مثال ہے. اور آپ نے نواز شریف صاحب کے جو کہ جن کے لیے آپ نے حساب مانگا وہ بھی آپ کو پیش کر دیا گیا. تو یہ تو ابھی قدم قدم پہ ان کو فیس کرنا پڑے گا کہ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے حوالے سے 90s سے لے کے آپ کہہ رہی ہیں یہ انور سیال کا کوئی تعلق نہیں تھا، ان کو لانے میں کوئی تعلق نہیں تھا، فریال بیوی کا ریل اسٹیٹ اور کانٹریکٹس کے اوپر یا پولیس کے ٹرانسفر کے اوپر ان کا کوئی اثر و رسوخ نہیں ہوتا. تو آپ کی پولیس میرٹ کے اوپر چلتی ہے، زبردست ہے. ایسی محترمہ شہید پہ بھی الزامات لگتے تھے، سپریم کورٹ کی رپورٹ بھی غلط ہے، ایپیکس کمیٹی میں ڈسکشنز ہوئی وہ بھی ساری غلط ہیں. ہم نے عدالتوں کو فیس کیا، ہماری لیڈرشپ پہ ہمارے ورکرز کے ہر وقت اس طرح کے الزامات لگے، جھوٹے مقدمات کو فیس کیا. جناب آصف علی زرداری صاحب نے، پوری قوم نے دیکھا کہ 11 سال وہ پابند سلاسل رہے اور تمام 14 سیٹیں کیسے لے گئی پی ٹی آئی کراچی سے پھر؟ اور یہ تو پوری قوم نے دیکھا کس طرح لے گئے. یہ کراچی کا مینڈیٹ نہیں تھا، ان کو تو اٹھا کر دیا گیا ہے. پورے پاکستان میں جس طرح لیگنگ ہوئی، دھاندلی ہوئی، اور کراچی میں تو الیکشن کے ریزلٹ ہی 2-2 دن 3-3 دن کے بعد آئے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ لے کے گئے. کراچی والوں نے ان کو کوئی مینڈیٹ نہیں دیا گیا، ان کو یہ جعلی مینڈیٹ ہے. اوکے سو مجھے ایک بات بتائیے، اب ملک احمد خان صاحب، آپ پنجاب کی ترجمانی کرتے رہے گورنمنٹ کی، الیکشن پھر الحمدللہ جیت کے آئے ہیں، آپ کو مبارک ہو. سو یو انڈرسٹینڈ دا سسٹم، آپ اس اگریسو روتھلیس بیوروکریسی کو بھی سمجھتے ہیں سر، جو بہرحال کسی نے اس کو ان پلیس رکھا ہے، اس کو نرش کیا ہے، اس کو نرچر کیا ہے جدھر وہ آج ہے، سیمز ٹو ہیپنز ٹو بی یور لیڈر. مگر مجھے بتائیے کہ سب سے بڑے چیلنجز آپ کا تجربے سے کیا آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ ناصر درانی صاحب کو ٹاسک دے دی ہے کہ ریفارمز لے کر آئیں، اصلاحات لے کر آئیں پولیس کے ڈھانچے کے اندر، تھانہ کچہری کا پورا نظام بدلے گا، جس طرح پٹواری کا نظام بدلا خیبر پختونخوا میں، یہ سب کچھ کام کیا جائے گا پنجاب میں. ریئلسٹکلی ناٹ ایز اے مسلم لیگی ٹوڈے، پہلے ایز اے پاکستانی مجھے جواب دیجیے گا کیا ہرڈلز ہوں گے آفٹر ویری شارٹ بریک سر؟ واپس آنے کا شکریہ، ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سو ملک احمد صاحب بتائیے گا کہ خان صاحب کے چیلنجز جو ہیں ایک نئے پاکستان کے بنیادی اصلاحات لانے کے، سسٹمیٹک چینجز کے اندر سب سے بڑے چیلنجز کیا ہوں گے؟ بیوروکریسی، ملٹری یا پولیٹیکل سٹیٹس کو؟ شکریہ مہر. دیکھیں جو مور دین بینگ سیڈ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آسٹیریٹی ہے تو وہ ڈیمانسٹریٹ کرنی پڑے گی، اور اگر آسٹیریٹی انہوں نے ڈیمانسٹریٹ کرنی ہے تو ان کے پاس پریسیڈنٹ ہے. محمد خان جنیجو نے اپنے ٹائم میں ایک آرڈر پاس کیا تھا، ان کو گاڑیوں پہ اعتراض ہے تو پاس کریں آرڈر
کہ کوئی 1300 cc سے بڑی گاڑی نہیں رکھے گا. اس میں بیوروکریٹس بھی ہیں, جنرلز بھی ہیں, اس میں پولیٹیکل لیڈرشپ بھی آئے, ان کے منسٹرز بھی آئیں, سارے آئیں. پھر یہ اس کو ڈیمانسٹریٹ کریں بائی دا ورچو آف دیئر آرڈرز. یہ کہنے کی بات سے اور اس طرح کی گیمکری اٹ وونٹ امپیکٹ. یہ پاپولر کنزمپشن کے لیے تو بات مناسب ہو سکتی ہے, لیکن اس کی ریفلیکشن آنی چاہیے تھی. اور اگر آج فرسٹ ڈے تھا ان کی کیبنٹ میٹنگ کی, اس میں تو سوائے پولیٹیکل ونڈکٹیونیس سے زیادہ جو ان کے بعد میں منسٹر فار انفارمیشن نے آ کے اپنی اسٹیٹمنٹ پریس ٹاک دی, تو اس میں بظاہر یہ لگ رہا تھا کہ شاید یہ اینٹی کرپشن کی گارب میں لوگوں کو پولیٹیکلی وکٹمائز کریں گے, اور ان کی وہ اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ریفلیکشن تھی اس چیز کی. تو ہمارا یہ خیال ہے کہ یہ جس چیز پر بیس کر رہے ہیں کہ جو اصلاحات پولیس کے اندر انہوں نے کی, تو وہ انویسٹمنٹس ریفلیکٹ نہیں کرتی. کیا انہوں نے وہاں پہ کوئی سرویلنسز کے, کوئی سیف سٹیز کے پروجیکٹس دیے جس پر ہم کہیں کہ پولیس میں کوئی بڑی ریفارم ہوئی, یا اس کی جو ڈی پولیٹیسائزیشن کا یہ نعرہ لگاتے ہیں, تو اس میں ہم نے دیکھا کہ کوئی فورینزک سائنس لیب تک وہاں پر نہیں کہ جو ٹیکنالوجیکل بیسس کے اوپر وہاں پہ کوئی انویسٹیگیشنز کر سکے. نتھنگ آف دیٹ سارٹ. انویسٹیگیشنز کی پوری رجیم وہی پرانی ڈیفیکٹیو رجیم تھی. تو کسی جگہ پر انویسٹمنٹس ریفلیکٹ نہیں کرتی کہ وہ کہہ رہے ہیں. اس میں میکسیمم آپ یہ کہہ سکتی ہیں, اگر آرگومنٹ کوئی بائی کیا جا سکتا ہے, کہ یہ ان کی ایڈرلین بڑی ہائی تھی جب یہ, اور پختونخوا کے لوگوں نے اس امپریشن کے تحت کہ یہ فیڈرل گورنمنٹ بنانے کی شاید ہمارے پاس اپرچونٹی ہے, پروبیبلی ہمارے باقی تحفظات کے ساتھ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ سٹیٹس کو چینج کرتے تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو کر سٹیٹس کو چینج کرنا تھا. یہ تو روایت رہی آج تک تاریخی اعتبار سے, جتنی حکومتیں بنی وہ اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد سے بنی. اور خان صاحب ہیز ڈراسٹکلی چینجڈ اپنے پچھلے 8-9 ماہ میں انفارمیشن آف گورنمنٹ. اٹ واز ناٹ دا سیم عمران خان جو 22 سال سے ایک اسٹرگل کرتے ہوئے آگے آ کے جس کو وہ چیمپئن کرتے ہیں. اچھا, مجھے ملک صاحب آپ یہ بتائیے گا ایک اور, آج جیسے ایک ہم نے نمونہ دیکھا, شاہ محمود قریشی صاحب, ہی از بین اے فورن منسٹر بیفور, اب پھر فورن منسٹر کا حلف اٹھایا انہوں نے. آج انہوں نے بات کی کہ نریندر مودی کی طرف سے خط آیا ہے فار ڈائیلاگ, اس کو فوراً اس کی نفی کر دی گئی, تردید کی, بھارت کی طرف سے تردید آ گئی, اور اب خبریں شائع ہو رہی ہیں یو ٹرن فرام پاکستان فورن منسٹر. آپ کو کیا لگتا ہے, اور یہ جو ان کا ایک کلیم تھا آج, یہ اس کلیم میں کتنی صداقت ہے, ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے. The foreign policy of Pakistan will be made here. The Foreign Office will be made here, ڈائس کو ٹھپ ٹھپ کرتے ہوئے. شاہ محمود صاحب نے اپنی اسی بات کو اس سٹیٹمنٹ میں آگے وہ ڈائلیوٹ بھی کر دیا. یا تو وہ بالکل کہہ دیتے کہ یہ میں کسی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے سیکیورٹی کے ریزننگ پر, کسی سیکیورٹی اسٹیٹ کے کانسیپٹ پر میں کسی بات پر کچھ نیگوشیٹ نہیں کروں گا, میں پولیٹیکلی اس کو I will take it as my own, اپنی ایک سویلین سپریمیسی کی بنیاد پر my policy will be followed. But he didn't carry on like that. انہوں نے اسی ٹھپ ٹھپ کے فوراً بعد یہ کہہ دیا کہ مجھے جہاں سے رہنمائی لینی پڑے گی اور مجھے بات کرنی پڑے گی تو میں کروں گا بھی, اور پہلے دن ہی امبیرسمنٹ انوائٹ کر لی. شاہ محمود صاحب سے کم از کم ہم یہ توقع نہیں کر رہے تھے کہ وہ پولیٹیکلی ٹرینڈ پی ٹی آئی کے اندر ایسا ایلیمنٹ ہے جس کے اوپر ہمارے بڑے تحفظات ہیں, لیکن شاہ محمود was considered as one of the senior voices there. تو اگر وہ خود زہرا صاحب, do you think that even قریشی صاحب کو بھی ایک ریفریشر کورس کی ضرورت ہے؟ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ ایک فورن آفس کی طرف سے جو پریس ریلیز بھی آئی, ان کی سٹیٹمنٹ کو بھی ایڈٹ کر کے دیا گیا ہے. میرا خیال ہے کہ یہ بات کلیئر ہے کہ انڈیا کے ساتھ تعلقات یا کسی کے ساتھ تعلقات میں یو ہیو ٹو بی ویری کلیئر. اچھا, انڈیا کی طرف سے انہوں نے حقیقتاً جو فیکچول بات ہے وہ ٹھیک ہے, کیونکہ انڈیا نے وہ الفاظ نہیں استعمال کیے کہ ڈائیلاگ ریزیوم کریں, کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ کی مہر بات کی تھی انڈیا نے. میرا خیال ہے پی ٹی آئی کو تھوڑا سا ریالٹی چیک لینے کی ضرورت ہے. انڈیا کے حوالے سے مجھے لگا کہ بڑا یوفوریا پی ٹی آئی میں, یہ خیال کہ کیونکہ پی ٹی آئی آگے تو انڈیا میں گڈ ول ہے وہ پاکستان. میرا خیال ہے نواز شریف صاحب نے بھی اپنے دور میں کوشش کی تعلقات بہتر کرنے کی, اور اس وقت کنکلوژن پی ٹی آئی کی تو سب سے اونچی کنکلوژن یہ تھی کہ جی کیونکہ مودی کا پرابلم ہے. آپ کو یاد ہے وہ نعرہ مودی کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے, بات یہ کہ تھوڑا سا سنبھل کے چلنے کی ضرورت ہے. شاہ محمود قریشی صاحب فیکچولی غلط بات نہیں کر رہے تھے, کیونکہ انڈیا کے خط میں آیا تھا کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ ریگارڈنگ وار آن ٹیرر اینڈ اے پیسفل نیبرہڈ.
not resuming dialogue on Kashmir. انہوں نے mention نہیں کیا. صاحب کا بھی تو سب سے بڑا یہی مسئلہ رہا نا, یہ ایک تاثر ہو گیا کہ انہوں نے کشمیر کاز پہ کمپرومائز کیا ہے. یونائٹڈ نیشنز میں تقریب, پھر انڈیا کا الیکشن موڈ میں ہے. انڈیا از ناٹ گوئنگ ٹو ایکسٹینڈ اے ہینڈ آف فرینڈشپ. میں ایک چھوٹی سی بات اگر اجازت دیں تو کر دوں, جو ابھی کہہ رہے تھے یہ اسپوکس پرسن یہ علی احمد صاحب فرما رہے تھے کہ جی شاہ محمود قریشی صاحب کو کہنا چاہیے تھا میں کسی کی بات نہیں سنوں گا. دیکھیں پاکستان میں پالیسی میکنگ کا میکنزم ہے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی, جس میں سب کا انپٹ ہوتا ہے. جو مہر آپ نے بات کی وہ بالکل ٹھیک ہے کہ یہ کہنا کہ فورن آفس میں بنے گی پالیسی اور ٹھک ٹھک ٹھک, ایسے تو نہیں ہوتا. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے جس میں سب کا انپٹ ہوتا ہے. سیویلین سپریمیسی پالیسی میکنگ میں ہونی چاہیے. اسپیکنگ آف, میرے پاس وقت کم ہے, میں حبیب صاحب بھی پوچھ رہی ہوں سیویلین سپریمیسی جس کا ذکر کر رہی ہیں نسیم زہرا صاحبہ, یہ کتنی قریب ہے آپ کے, کتنی ترجیح ہے آپ کے ایجنڈے کے اوپر سیویلین سپریمیسی؟ فاروق حبیب صاحب. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاہ محمود صاحب کا بڑا جو ہے ان کا وسیع تجربہ ہے, اور وہ صاحب کا وزیر خارجہ بھی رہے پہلے بھی, اور آج بھی انہوں نے وہی قلمدان سنبھالا ہے. اور اگر کوئی ایسی بات ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی طرف سے جو ہے اس کے اوپر وضاحت بھی آ جائے گی. لیکن ہم اس چیز کے اوپر دیکھیں, ہمارے جتنے ہمسائے ہیں کسی جگہ سے تو ہم نے کام کو شروع کرنا ہے. اگر انہوں نے وار آن ٹیررزم کے اوپر انگیجمنٹ کی بات کی ہے تو وہاں سے ہی ڈسٹرسٹ بھی وہاں سے ہی پیدا ہوا ہے. تو تمام جو ہمارے ادارے ہیں ان کے ساتھ مل کے پالیسی بنے گی. جو شاہ محمود صاحب ایکچولی کہنا جو جن آرگنائزیشنز کی وجہ سے ہوا ہے, جن شخصیات کی وجہ سے ہوا ہے, وہ کسی نے نہیں ذکر کیا ان کے حوالے سے. دیکھیں جو شاہ صاحب نے آج بات کی, جو وہ کہنا چاہ رہے تھے, وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ ہم کسی جگہ سے بنی بنائی جو فورن پالیسی ہے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کریں گے, بلکہ ہم نے پاکستان کے انٹرسٹ کو واچ کرنا ہے. پاکستان فرسٹ, اس کے بعد باقی چیزیں. شاہدہ صاحبہ یہ بتائیے کتنا آسان ہے, زرداری صاحب کے ایبٹ آباد کا جو انسیڈنٹ آپ کی حکومت کی عمر ہوا, زرداری صاحب واز فیمس ایٹ دیٹ ٹائم, وال اسٹریٹ جرنل میں لیٹر لکھا اور بعد میں کہا کہ بھئی یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہیں چیزیں, وی ہیو ٹو گو along. پھر نون لیگ کو بھی ایک سرٹن ایکسٹینٹ تک اسی بات کا سامنا کرنا پڑا. ول تھنگز بی اینی ڈفرنٹ ناؤ؟ دیکھیے جی مہر, بات اپوزیشن کرنا, تنقید کرنا بہت آسان ہوتا ہے, لیکن حکومت کرنا اور پالیسیز بنانا, اور اس وقت جو ہے عمران خان کے 100 ڈیز جو ہیں وہ شروع ہو چکے ہیں. اب انہیں یہ بتانا چاہیے کہ وہ کام کیسے کریں گے, وسائل کہاں سے لائیں گے, اور کام کو کرنے کا طریقہ جو ہے وہ بیان کرنا چاہیے تھا. یہ کہ زرداری صاحب نے کیا کیا, نواز شریف صاحب نے, سب کو تو انہوں نے کہہ دیا کہ سب غلط کیا, لیکن یہ نیا پاکستان بنا کے لائیں پرانے چہروں کے ساتھ, مشرف کے چہروں. بہت شکریہ. نیا پاکستان ضرور آئے گا, لیکن اس نوٹ پہ آج ختم کریں گے کہ راؤ انوار کو تو اجازت مل گئی ہے, جیل سے وہ نکل سکتے ہیں, باہر مل سکتے ہیں اپنے اہل و احباب سے, لیکن مریم نواز شریف صاحبہ اور نواز شریف صاحب تھرڈ ٹائم پرائم منسٹر آف دس کنٹری ول بی اسپینڈنگ دی عید ان جیل. نیا پاکستان اکراس دا بورڈ رولز بھی سب کے لیے ایک ہی ہونے چاہیے. اجازت دیجیے, گڈ نائٹ, اللہ حافظ.